इट्स हुक्का टीवी। मैं हूं खालिद लतीफ़। आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोअज़्ज़िज़ सामीन। इमरान खान के सियासी कत्ल के पीछे तमाम महर्रिकात और शख्सियात सामने आ गई। इस रिपोर्ट को जारी करने में आबिद अंदलीब एक रिपोर्टर हैं जिन्होंने पूरी स्टडी की है इस केस को कोर्ट रूम के अंदर बैठ के, और वो अपने आंखों देखा कानों सुना हाल आपको बताएंगे। इनका डिस्क्रिप्शन में लिंक भी शेयर कर दूंगा मैं आपको, आप वहां पर भी जाके इनकी रिपोर्ट सुन सकते हैं। आगे खबर जानने से पहले चैनल पर नए आने वाले सार्फिन से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। पसंद आने की सूरत में लाइक करके अपनी पसंदीदगी का इजहार करें और कमेंट्स के जरिए अपनी आरा हम तक पहुंचाएं। वो एक लम्हा मैं आपको बताता हूं जिस लम्हे पूरे का पूरा नैरेटिव तबाह बर्बाद हो गया। उस लम्हे इमरान खान का अदालती कत्ल हुआ, वो हमने देखा। वो क्या लम्हा था? आर्टिकल 5 की बुनियाद पे लड़ने के बजाय आर्टिकल 69 पे लड़ने की बात की। और वो कौन था कि जब बाबर आवान ने अदालत को सबूत देने की बात की तो उसको मना करवा दिया गया। 3 दिन पहले भी ये केस बच सकता था। सारी चीजें मैं इमरान खान तक भी पहुंचाऊंगा कि ये हुआ क्या। हम तो कल तक आपकी तारीफ कर रहे थे कि आपने ठीक दलाइल दिए कोर्ट के अंदर, आपके पास फैसले का इख्तियार है। ये कुछ हो रहा है हमारी हुकूमत के साथ। मैं देखता हूं किस जज की मजाल थी कि वो वहां से बाहर निकल सकता। अदालत में केके लगते थे और एक मुंतखब हुकूमत का अदालती कत्ल हो रहा था उस अदालत में, वो हम खुद देख रहे थे। लेकिन अब हमें समझ आ रही है कि वो क्या हुआ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, इमरान खान का अदालती कत्ल किसने किया? एक साजिश अमेरिका से चली और एक साजिश कमरा अदालत के अंदर भी हुई। मैं वो वाहिद रिपोर्टर था जिसने पूरे घंटे लगाकर इस केस को सुना, इसका एक एक लफ्ज नोट किया। ये मेरे पास तमाम केस की रुदाद है, तमाम जजेस के, तमाम वकला का एक एक जुमला मैंने इस केस के अंदर लिखा हुआ है। और आज मैंने मेहनत की, मैंने आपसे ये वादा किया था कि मैं आपको बताऊं कि अंदर अदालत के इमरान खान के खिलाफ जो साजिश थी वो किसने की, वो कौन था जिसने इस केस को आर्टिकल 5 की बुनियाद पे लड़ने के बजाय आर्टिकल 69 पे लड़ने की बात की। और वो कौन था कि जब बाबर आवान ने अदालत को सबूत देने की बात की तो उसको मना करवा दिया गया। ये केस जानबूझ के खराब हुआ, ये बात हमें अब समझ आती है। जब मैंने पिछले तमाम नोट्स को फैसले के बाद पढ़ना शुरू किया, उन तमाम चीजों को रिवाइव करना शुरू किया, तो उसके बाद ये बात समझ आई। और मेरी पूरी कोशिश है कि ये सारी चीजें मैं इमरान खान तक भी पहुंचाऊंगा कि ये हुआ क्या, ये केस जानबूझकर कैसे खराब हुआ। एक तो आलमी साजिश, ठीक है, साजिश को समझने के लिए हमें बहुत ज्यादा सलाहियत चाहिए होती है, हमें वो चीजें समझ नहीं आती। साजिश इतनी आसानी से हम पे नहीं खुलती, आम लोगों पे नहीं खुलती, उनको पता नहीं चलता कि पीछे क्या होता है। उनके सामने नताइज आते हैं और एकदम चीजें तब्दील हो जाती हैं। लेकिन फैक्ट कुछ और भी हैं। फैक्ट ये है कि रफ्ता रफ्ता अदालत को गलत चीजें दी जाती रही। जैसे जैसे ये केस आगे बढ़ता गया, ऐसे ऐसे गलत चीजें अदालत के सामने रखी जाती थी और केस को चलना आर्टिकल 5 की बुनियाद पे था। अदालत को बताना था कि हमारे खिलाफ ये साजिश हुई है, इसकी बुनियाद पे हमने रूलिंग दी है। लेकिन इस केस को चलाया गया आर्टिकल 69 की बुनियाद पे। और तमाम वकील डिफेंसिव रहे अदालत के अंदर, वो ये कहते रहे कि अदालत का काम नहीं है हमारे मामलात में मुदाखलत करना। और यूं रफ्ता रफ्ता ये जजेस का मूड खराब होता गया जब आपने उनको गलत डॉक्यूमेंट्स दिए, जब आपने उनको गलत ब्रीफ किया। सीजे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल बार बार पहले दिन से ये कहते रहे कि यार ये मुल्क की सबसे बड़ी जमात है जिसने इस मुल्क के अंदर इस मरकजियत को कायम रखा हुआ है, ये अपोजिशन में कैसे चली जाएगी। हमें ताज़ा इलेक्शन की तरफ जाना होगा, हमें फ्रेश मैंडेट की तरफ जाना होगा। मैं आपको बताता हूं बहुत सारे पॉइंट्स हैं। सबसे पहला पॉइंट ये है, सबसे बुनियादी और सबसे खौफनाक पॉइंट जहां से इमरान खान का अदालती कत्ल शुरू हुआ, वो पॉइंट बाबर अवान दलाइल दे रहे थे। बाबर अवान ने उस तमाम थ्योरी को जो साजिश हुई है उसका पूरा चैप्टर 1 बाय 1 पेश करना शुरू किया अदालत के अंदर। उन्होंने अदालत को बताया कि किस तरह खत आया, उस खत के बाद क्या हुआ, उस खत के बाद पाकिस्तान ने क्या किया, हमारी
हुकूमत ने क्या किया। ये पॉइंट्स जैसे बाबर अवान बताते चले गए और फिर बाबर अवान उस हिसास नुक्ते पर पहुंचे। बाबर अवान कहने लगे माय लॉर्ड मैं बहुत हिसास हूं इस मामले में, इमरान खान ने भी बहुत जो है वो जिम्मेदारी का मुजाहरा किया हुआ है, ये वो खत था, ये उसका मतन था। जैसे वो यहां से आगे इसको बढ़ाने लगे कि वो आर्टिकल 5 को जस्टिफाई कर रहे थे कि हमने आर्टिकल 5 का सहारा क्यों लिया, तो अचानक अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान उठे, उन्होंने बाबर अवान को मना कर दिया कि आप एक सियासी जमात के वकील हैं, मैं अटॉर्नी जनरल हूं, आपका मैंडेट नहीं है ये बात करना। यहां से आगे आप केस जो है वो एकदम घूम गया। ये समझना बहुत जरूरी है। इस केस में अटॉर्नी जनरल जरूर रियासत पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे थे, लेकिन इस केस में कुछ और वकला भी थे। बाबर अवान तहरीक इंसाफ की तरफ से पेश हो रहे थे, अली जफर आरिफ अलवी की तरफ से पेश हो रहे थे और इम्तियाज सिद्दीकी इमरान खान की तरफ से पेश हो रहे थे। ये वकला सियासी तहरीक इंसाफ का वकील भी था, इसमें इमरान खान का अलग वकील था और नईम बुखारी स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का वकील था। यूं आप समझें चीजें कैसे अनफोल्ड होती हैं, कैसे खौफनाक हकायक। अटॉर्नी जनरल उठे, उन्होंने कहा जी कि आप चूंकि पीटीआई को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, मुल्क के अंदर कोई हुकूमत नहीं है, तो आप ये हिसास चीजें नहीं बता सकते। बाबर अवान जो है वो बहुत मोहतात हो गए और अब यहां से ड्रॉप सीन शुरू होता है। देखें, आप मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के अंदर आए हुए हैं, आप सुप्रीम कोर्ट के अंदर आए हुए हैं, आप अपनी हुकूमत बचाने के लिए आए हुए हैं और आपके ऊपर लाजम है कि आप इस केस को आर्टिकल 5 के तहत चलाएं। आप अदालत के सामने वो तमाम चीजें रखें। अदालत पूछती रह गई कि आप हमें बताएं, आप वो खत हमारे सामने रखें तो सही। सुप्रीम कोर्ट से बड़ा कोई फोरम नहीं हो सकता था। चीफ जस्टिस ने इनको बारहा कहा, आप हमें बताएंगे नहीं, हमें कैसे पता चलेगा। इन्होंने जस्टिफाई करना था आर्टिकल 5 को, ये जस्टिफाई करते रहे आर्टिकल 69 को। यहां से मामला बिगड़ता चला गया और इन्होंने कुछ भी नहीं बताया, ये सब मोहतात रहे। ये स्पीकर को प्रोटेक्ट करते रहे कि स्पीकर ये कर सकता है, जबकि अदालत कहती रही कि हमें आर्टिकल 5 बताएं। आपने 5 क्यों लगाया, उसके सबूत दें। यूं इमरान खान एक जीता हुआ केस, यूं एक पहली सीढ़ी थी बैनुल अक़वामी साजिश की जो यहां से अबूर हो गई। केस दूसरी तरफ चला गया। केस जब दूसरी तरफ चला गया, अदालत ने फिर उनसे पूछा, आप हमें दूसरे वकील से पूछा। बाबर अवान की बारी जब खत्म हुई, उसके बाद जो दूसरे वकील आए अली जफर, उन्होंने भी केस आर्टिकल 5 पे बनाने के बजाय वो भी आर्टिकल 6 पे बनाए रखा। इस वक्त तो बहुत ज्यादा लोग ये बात कर रहे हैं ना कि अदालत ने सबूत क्यों नहीं दिए। इमरान खान पूछे उन तमाम वकीलों को जो उनका केस पेश कर रहे थे अदालत के अंदर, अदालत ने कितनी दफा उनसे पूछा कि आप हमारे सामने कोई चीज लाएं, और ये कहते थे ये बहुत हिसास मामला है, हम आपके सामने ये चीज नहीं ला सकते, आप उस तरफ ना जाएं। और इन्होंने खुद उस अमेरिका की साजिश को कामयाब करवाया और ये बजरिए सुप्रीम कोर्ट कामयाब करवाया। इनका जुर्म है अगर इन्होंने उस केस को प्रॉपर तरीके से, उस साजिश को अदालत के सामने नहीं रखा, उन मिनट्स को अदालत के सामने नहीं रखा, उन तमाम डिटेल्स को अदालत के सामने नहीं रखा जो अदालत जानना चाहती थी। मैं बारहा कहता हूं, इसके अंदर एक एक लफ्ज मैंने लिखा हुआ है। अदालत जानना चाहती थी कि आप हमें बताएं कि किसने क्या किया है। ये उधर मोहतात हो गए। इन्होंने कहा जी कि ये बहुत हिसास मामला है। अटॉर्नी जनरल ने यहां तक कहा कि माय लॉर्ड, आप अगर इसको जरूरी समझते हैं तो आप इसको इन कैमरा सुन लें। भाई, इससे जरूरी क्या था यार? एक हुकूमत गिर रही थी, इतनी बड़ी साजिश कामयाब हो रही थी, आपके ऊपर लाजम था। आपने बाबर अवान का मुंह बंद कर दिया। हम तो कल तक आपकी तारीफ कर रहे थे कि आपने ठीक दलाइल दिए कोर्ट के अंदर। वो तो अब हमें आप समझ आती है कि जब फैसला आया तो सारा कबाड़ निकल गया, सब कुछ बर्बाद करके रख दिया आपने क्यों नहीं बताई वो सारी चीजें? आप मोहतात हो रहे थे। क्या सुप्रीम कोर्ट से आप मोहतात हो रहे थे? अगर सारे लोग और सुन सकते हैं, आपकी काबीना सुन सकती है, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी उस खत को देख सकती है, तो सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं देख सकती? सुप्रीम कोर्ट ने इस मुल्क को बचाना था, सुप्रीम कोर्ट ने इस हुकूमत को बचाना था। वहां तो कोई प्रूफ दिया ही नहीं गया। अदालत इनसे पूछती रही कि आप हमें बताएं। हमने फवाद चौधरी से पूछा, मैंने खुद फवाद चौधरी से ये सवाल किया कि यार कुछ तो दे दें अदालत को। वो कहते हैं जी 9 बंदे हैं इस पूरी साजिशी थीवरी में, 9 बंदे शामिल हैं। यार 9 बंदे शामिल है, वो अदालत को बताएं, कोई एक चीज तो अदालत को बताएं। अदालत को इन्होंने कोई चीज नहीं मांगी। अदालत सवाल इनसे बारहा करती रही और जो सवाल हुए इन्होंने उसके टेक्निकल जवाब दिए, ये इधर उधर घुमाते रहे। दूसरा और इंतहाई खतरनाक झटका कहां लगा? दूसरा झटका उस वक्त लगा
جب انہوں نے بات کی کہ ہم اس پہ کمیشن بنانا چاہتے ہیں، اس پہ فوری عدالت نے ان کو پکڑ لیا کہ اس کا مطلب ہے کہ آپ اب اس پہ کام کریں گے، اس کا مطلب ہے کہ آپ نے ابھی اس کے اوپر کوئی کام نہیں کیا، آپ نے کوئی تحقیق ہی نہیں کی کہ یہ سازش کیا ہے، اس کا پاکستان کے کسی سیاستدان کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ عدالت نے کئی سو بار یہ سوال کیا ہوگا، کئی بار یہ سوال کیا ہوگا کہ آپ ہمیں بتائیں اس سازش کا پاکستان کے کس سیاستدان کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ یہ نہیں بتایا انہوں نے۔ فواد چودھری نے ہمیں پرائیویٹ بتایا کہ 9 لوگ شامل ہیں، انہوں نے یہ چیز وہاں نہیں بتائی عدالت کے بارہا پوچھنے کے باوجود بھی۔ یہ سب کہہ کے لگاتے رہے، یہ سب ہنسی خوشی، اور ایک اضطراب جو فیصل جاوید ہے اس کے چہرے پہ تھا، ملکہ بخاری کے چہرے پہ تھا۔ باقی نعیم بخاری کہتے جی میں نے تو مائی لارڈ سیری بڑی لیٹ کی ہے، عدالت میں کہہ کے لگتے تھے، اور ایک منتخب حکومت کا عدالتی قتل ہو رہا تھا اس عدالت میں، وہ ہم خود دیکھ رہے تھے، لیکن اب ہمیں سمجھ آ رہی ہے کہ وہ کیا ہوا۔ غلط معلومات دی نعیم بخاری نے بھی عدالت کو، غلط منٹس دیے نعیم بخاری نے، یوں یہ کیس آہستہ آہستہ خراب ہوا ہے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، پہلے دن سے میرے چینل پہ جا کر ویڈیوز دیکھیں، میں نے پہلے دن سے کہا تھا کہ معاملہ الیکشن کی طرف جائے گا، چیف جسٹس یہ چاہتے تھے کہ الیکشن ہو جائیں، یہ ملک بچ جائے، وہ سازش کی طرف نہیں گئی ہے۔ یہ آرٹیکل 5 اور یہ سازش، یہ ڈپٹی اٹارنی جنرل اور ان کے وکلاء کا کام تھا، یہ یہاں رک جاتے، یہ کھڑے ہو جاتے کہ مائی لارڈ اصل سازش یہ ہے، چھوڑیں آپ آرٹیکل 69 کو، آپ ہی فیصلہ کریں، ہم آپ کو کہتے ہیں کہ آپ انٹروین کریں، آپ دیکھیں، آپ ملک کے سب سے بڑے ہیں، آپ کے پاس فیصلے کا اختیار ہے۔ یہ کچھ ہو رہا ہے ہماری حکومت کے ساتھ۔ میں دیکھتا ہوں کس جج کی مجال تھی کہ وہ وہاں سے باہر نکل سکتا، کبھی بھی نہیں نکل سکتے تھے۔ انہوں نے یہ کیس اس طرف لے کر ہی نہیں گئے۔ نعیم بخاری نے غلط معلومات دی، غلط حاضری تھی، غلط منٹس تھے، ایک جج کو ایک ڈاکیومنٹ دیا جاتا تھا، دوسرے کو دوسرا دیا جاتا تھا، ایک جگہ پہ ڈپٹی اسپیکر کے دستخط ہوتے تھے، ایک جگہ اسپیکر کے دستخط ہوتے تھے، کاغذ خراب۔ یہ ایک بہت بڑا فیکٹر تھا جس پہ عدالت جو ہے وہ بڑی، انہوں نے بارہا کہا کہ اس کا مطلب ہے کہ آپ ہمیں غلط کاغذ دے رہے ہیں، ان کی تیاری نہیں ہوتی تھی۔ آتے ہیں اٹارنی جنرل پہ۔ اٹارنی جنرل نے کیا کیا؟ اٹارنی جنرل نے بھی دوبارہ پھر وہیں سے کیس شروع کیا کہ اسپیکر کا دفاع، اسپیکر کا یہ حق ہے، اسپیکر کا یہ حق ہے، اسمبلی کا یہ حق ہے۔ یار کسی نے ایک دفعہ بھی یہ نہیں کہا کہ اسپیکر نے جو رولنگ دی اس کی وجہ کیا تھی، اس کی وجہ کیا، کتنا حساس معاملہ تھا، اور ادھر عدالت کو کہتے رہے جی کہ یہ معاملہ بہت حساس ہے۔ ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے تھے کہ اٹارنی جنرل نے بابر اعوان کو منع کیا ہے، روسٹم پہ آ کر اس کی زبان بند کر دی ہے کہ تم یہ بات نہ کرو، یہ بات تمہارا مینڈیٹ نہیں ہے۔ تو ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے تھے کہ اب یہ اٹارنی جنرل جو ہے یہ آ کر عدالت کو بتائیں گے، یہ وہ تمام ثبوت عدالت کے سامنے رکھیں گے، یہ عدالت کو بتائیں گے کہ کون کون سا بندہ ملا ہوا ہے، یہ عدالت کے سامنے وہ خط رکھیں گے۔ لیکن اٹارنی جنرل نے عدالت کو کیا کہا؟ انہوں نے کہا مائی لارڈ میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ اس طرف نہ جائیں، اگر آپ اس کو بہت ناگزیر سمجھیں تو آپ اس کو کسی ان کیمرہ بریفنگ بھی اس پہ طلب کر لیں ہم سے۔ یار ایک حکومت گر رہی ہے، اس سے زیادہ ضروری کیا ہے؟ مجھے کوئی بتا دے، مجھے کوئی ویور میرا بتا دے کہ اس سے زیادہ ضروری کیا ہے۔ پھر جب وہ اس کو یہاں تک لے کے گئے، وہ اس کو انہوں نے خود یہ کہہ دیا عدالت کو کہ یہ معاملہ بہت حساس ہے، تو اٹارنی جنرل کو وہاں اصولی طور پہ رک جانا چاہیے تھا۔ وہ یہ کہتے کہ ہاں ہم اس کو لے کے جا رہے ہیں ان کیمرہ میں، آپ آئیں ہمیں وہاں سنیں، ہم آپ کو وہ سارے چیزیں تیار کرتے ہیں، ہم اس کیس کو تیار کر کے لے کے آئے ہوئے۔ ان کو پتا تھا سپریم کورٹ سے یہ نہیں پھڑک سکتے، ان سب کو پتا تھا۔ کیا جرت تھی، میں آپ کو بتاؤں، ان کے چہرے اتر گئے تھے جب عمر عطا بندیال نے کہا کہ الیکشن کی طرف معاملات جائیں گے۔ اپوزیشن کی ساری قیادت کے چہرے اتر گئے تھے، ان کو پتا تھا یہ 2 نمبر لوگ ہیں، یہ عدالتوں کو فیس نہیں کر سکتے، ان کی مجال نہیں تھی، یہ پھڑک نہیں سکتے تھے وہاں۔ لیکن اٹارنی جنرل اگر کاش اس ڈاکیومنٹ کو تیار کر کے لے کے گئے ہوتے، بجائے 3 دن عدالت کا وقت ضائع کرنے کے کہ اسپیکر پروٹیکٹڈ ہے، اسمبلی پروٹیکٹڈ ہے، وہ ڈاکیومنٹ وہ سازش لے کر جاتے، ان کیمرہ لے کر جاتے، عدالتیں سننا چاہتی تھی۔ میں آپ کو پھر کہہ رہا ہوں، میں روزے سے ہوں، میں نے اس کیس کو سنا ہے، میں نے یہ سارے ڈاکیومنٹس، میں نے نوٹس بنائے اس کیس کے، میں نے اس کے اوپر گھنٹوں لگائے ہیں۔ عدالت اس کیس کو سننا چاہتی تھی، انہوں نے خود قتل کروا دیا عمران خان کو، انہوں نے نہیں بتائی وہ چیزیں، انہوں نے وہ چیزیں نہیں بتائی جو عدالت جاننا چاہتی تھی، جس کی بنیاد پہ یہ کیس قائم تھا۔ یہ کیس 69 کے پہ قائم نہیں تھا، یہ اسپیکر کی پروٹیکشن پہ، اسپیکر کے اختیارات پہ، اسمبلی کے اختیارات پہ یہ کیس قائم نہیں تھا۔ یہ کیس قائم تھا آرٹیکل 5 پہ، عمران خان کی حکومت کے خلاف ہونے والی بین الاقوامی سازش پہ۔
یہ سازش کو بتانا وکلا کا فرض تھا. یہ رولنگ پہ بات کرتے رہے. انہوں نے کہا جی کہ یہ حساس معاملہ ہے. ایک دلیل دی اٹارنی جنرل نے اور وہاں سے معاملہ خراب ہونا شروع ہو گیا. پھر عمران خان کا عدالتی قتل، وہ ایک لمحہ میں آپ کو بتاتا ہوں جس لمحے پورے کا پورا نیریٹو تباہ و برباد ہو گیا. اس لمحے عمران خان کا عدالتی قتل ہوا، وہ ہم نے دیکھا. وہ کیا لمحہ تھا؟ وہ لمحہ یہ تھا کہ جب اٹارنی جنرل دستبردار ہو گئے. جب اٹارنی جنرل، یہ بات سمجھیے، جب اٹارنی جنرل رولنگ سے دستبردار ہوئے، سارا کیس ختم ہو گیا، ساری سازش ختم ہو گئی. اٹارنی جنرل نے جب یہ کہہ دیا کہ اسپیکر کی رولنگ غلط تھی، تو اس کا مطلب ہے سازش ہوئی ہی نہیں. تو اس کا مطلب ہے عمران خان کو گرانے کے لیے امریکہ نے کوئی خط لکھا ہی نہیں. اس کا مطلب ہمارے سفیر کو دھمکیاں دی ہی نہیں. پچھلے 3 دن سے جس چیز کے اوپر کیس بننا چاہیے تھا، ملک کے سب سے بڑے لا آفیسر نے، اٹارنی جنرل نے اس کو سرنڈر کر دیا. مجھے بتائیں، آپ کسی کے پاس بھوکے، آپ پانی مانگنے جاتے ہیں، آپ کو پیاس لگی ہوئی ہے، آپ اپنا منہ بند کر لیں، کوئی زبردستی آپ کو پانی دے سکتا ہے؟ یہاں صورتحال یہ ہو گئی تھی. جب اٹارنی جنرل نے اس کیس کو دستبردار کیا، وہ فوری الیکشن پہ انہوں نے چھلانگ لگائی. اور یہ وہ لمحہ تھا جب تحریک انصاف کا عدالتی قتل ہو گیا. یہ وہ لمحہ تھا جب سب نے یہ ایزیوم کر لیا کہ عمران خان کی حکومت کا سب سے بڑا لا آفیسر آ کر سرنڈر کر رہا ہے کہ نہیں، آرٹیکل 5 بھی غلط تھا. اس کا مطلب کیا ہے؟ رولنگ غلط تھی، اس کا کیا مطلب ہے؟ رولنگ غلط تھی، اس کا یہ مطلب ہے ہم نے جو بھی کیا، ہم نے آرٹیکل 5 لگایا، وہ غلط تھا. ہم نے عدم اعتماد کی تحریک کو اڑایا، وہ غلط تھا. اس کا یہ مطلب تھا کہ ہمارے خلاف کوئی سازش نہیں ہوئی، جو بھی کیا ہم نے خود کیا، اور ہم نے جو کیا وہ غلط کیا ہے. اس کا یہ مطلب تھا. یوں یہ سب سے بڑا جھٹکا لگا عمران خان کی حکومت کو. اٹارنی جنرل کو وہاں رک جانا چاہیے تھا. جب چیف جسٹس نے ان سے سوال پوچھا کہ آپ بتائیں جو ڈپٹی اسپیکر نے کیا ہے وہ قانون کے مطابق ہے یا نہیں ہے، اٹارنی جنرل نے اس کو پاس آن کر لیا، لیفٹ اوور کر دیا. وہ یہ کہتے کہ جی مائی لارڈ، یہ قانون کے مطابق ہے اور آپ کو ثبوت چاہیے، یہ میں وہ ثبوت دیتا ہوں، یہ وہ سازش ہے، میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں اٹھا کر. انہوں نے وہ سازش نہیں رکھی، میں آپ کو بار بار یہ کہہ رہا ہوں. انہوں نے اس کو لیفٹ اوور کر دیا. عدالت نے یہ ایزیوم کر لیا کہ ہاں، جب مدعی خود اپنا کیس سرنڈر کر لے، عدالت کسی کو گلے میں نہیں ڈال سکتی وہ کیس، عدالت کسی کے منہ میں وہ دلائل نہیں ڈال سکتی. 3 دن مسلسل ججز ان کو لے کے جاتے رہے الیکشن پہ. اگر الیکشن پہ ہی جانا تھا، اٹارنی جنرل نے اس رولنگ کا دفاع نہیں کرنا تھا، اٹارنی جنرل نے اس بین الاقوامی سازش کو عدالت کے سامنے نہیں رکھنا تھا، تو 3 دن تک یہ کیوں اسپیکر کو پروٹیکٹ کرتے رہے؟ یہ 3 دن پہلے یہ عدالت کا وقت ضائع نہ کرتے، اس وقت حالات ڈیفرنٹ تھے. میں آپ کو پھر کہہ رہا ہوں، 3 دن پہلے بھی یہ کیس بچ سکتا تھا یہ اگر ڈائریکٹ الیکشن پہ چلے جاتے. اور پھر جب اٹارنی جنرل نے اس رولنگ کا دفاع کرنے سے انکار کر دیا، اس سے دستبردار ہو گئے. میرے بھائی، اس کے بعد کوئی سازش، کوئی اور دوسری چیز ججز کے سامنے نہیں تھی، چونکہ ساری اپوزیشن کی قیادت اور سارا میڈیا وہاں موجود تھا. وہاں اسکیپ ہو نہیں سکتا تھا. پلیز فار گاڈ اس چیز کو سمجھیے. یہ کیس عمران خان کی لیگل ٹیم نے خراب کیا، ان کے لیگل مائنڈز نے خراب کیا. انہوں نے اس کیس کو سیریس نہیں لیا. میں آنوت آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، انہوں نے اس سازش کو عدالت کے سامنے پٹ اپ نہیں کیا. جب انہوں نے رولنگ سے ہاتھ اٹھایا، پیچھے کچھ بھی نہیں بچتا. سوچیں اس بات کو. جب انہوں نے یہ کہہ دیا کہ اسپیکر نے غلط کیا ہے، پھر وہ قتل ہو گیا. پھر ہم نے خود عمران خان کو عدالت میں قتل ہوتے دیکھا. پھر پیچھے کچھ بھی نہیں بچا. اور پھر یہ جب الیکشن پہ گئے اور ان کا نیریٹو وہاں سے خراب ہو گیا. چوتھا اور سب سے بڑا بلنڈر ان کا کیا تھا کہ وہی عدالت جس کو یہ کہہ رہے تھے کہ آپ کا کوئی کام نہیں ہے اسمبلی کے معاملات کے اندر، پھر یہ اس سے الیکشن مانگنے لگ گئے. اس کیس کی عمارت گر گئی تھی. جب اسپیکر کی رولنگ کا دفاع نہیں ہوا، اس کیس کی عمارت وہاں گر گئی تھی. اس کا مطلب تھا کہ غلط کیا. جب انہوں نے تسلیم کر لیا انہوں نے غلط کیا ہے، تو اس کے بعد اپوزیشن نے ان کو جھٹکے لگانا شروع کیے. یہ کیا مذاق تھا کہ پھر ایک دم شہباز شریف اٹھے، روسٹم پہ گئے، انہوں نے ایک بہت لمبی تقریر جھاڑی. اس وقت تک چیف جسٹس کنونس تھے کہ ہم الیکشن کی طرف جائیں گے. حالانکہ عدالت کا یہ کام نہیں ہوتا. میں آپ کو پھر یہ کہہ رہا ہوں، انہوں نے کیس خراب کیا. انہوں نے عدالت کو، جب ان کے وکیل تھے، ان کے وکیل نے ایک لمحے میں ان کو اڑا کے رکھ دیا. انہوں نے کہا جی کہ یہ چیزیں اس وقت جو ہے وہ یہ شیئر گورنمنٹ بنی ہے، اس سے پہلے بھی حکومتیں ایسی چلتی رہی ہیں، اتحاد بنتے رہے، کوئی قیامت نہیں آ جائے گی، آپ ہمیں اتحاد کی حکومت کرنے دیں. شہباز شریف نے کہا کہ میں شہد دودھ کی نہریں بہا دوں گا. میں نے
کپڑے سلوائے ہوئے ہیں, خدا کا واسطہ مجھے وزیر اعظم بنا دیں. اور ججز نے ان پہ ترس نہیں کھایا, ججز نے پھر اس آئین کو دیکھا. اگر میں پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ اس ڈاکیومنٹ کو عدالت کے سامنے لے کر جاتے, یہ اس کے اوپر رک جاتے کہ مائی لارڈ یہاں سے آگے نہیں بڑھیں گے ہم, فیصلہ ان کے حق میں آ سکتا تھا. یہ میں چیلنج کرتا ہوں, اگر اس میں کوئی ایک لفظ بھی جھوٹ ہو, کسی کو اعتراض ہو, مجھے لے کے جائیں کورٹ میں ویڈیوز نکالوں گا کورٹ کے اندر کی میں نے گھنٹے لگا کر, اور میں واحد آدمی تھا, میں آپ کو پورے وثوق سے یہ کہتا ہوں, باقی رپورٹرز ٹی وی کے تھے, وہ آتے جاتے رہتے تھے اس کیس میں واحد آدمی تھا جس نے گھنٹوں بیٹھ کر اس کا ایک ایک لفظ نوٹ کیا. اور ابھی میں نے ان تمام ڈاکیومنٹس کو دوبارہ پڑھا تو مجھے چیزیں جو سمجھ آنا شروع ہوئی نا, وہ بڑی ڈیفرنٹ تھی, وہ بڑی حیران کن تھی. اور کاش میں ٹرانسلیٹ کر سکتا جو اپنی آنکھوں سے میں نے دیکھا ہوا ہے اس کو, آئی وش, لیکن آئی ایم سوری, میں وہ نہیں کر سکتا. عمران خان کا عدالتی قتل کرنے میں 4 سے 5 لوگوں کا ہاتھ ہے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے آپ سے. خدا حافظ.